अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकात। मोमन खैर की बातें सुनने से कभी सैर नहीं होता। हमें हमेशा एक दूसरे को अच्छी बातें सुनानी चाहिए, अच्छी बातों का हुक्म देना चाहिए। कोई अच्छी बात ज़हन नशीन हो जाए, अच्छी बात कोई जहन में बैठ जाए और उसके ऊपर कोई अच्छाइयाँ करना शुरू कर दे तो समझ लो कि हमारा वो जो हमने सुनाया है वो टाइम ज़ाया नहीं हुआ। और अगर ना भी कुछ समझे तब भी टाइम ज़ाया नहीं हुआ। अगर किसी ने नहीं भी अमल किया तब भी टाइम ज़ाया नहीं हुआ, क्योंकि अल्लाह राज़ी हो गया। अल्लाह का जो हुक्म है कि अच्छी बातें सुनानी है लोगों को। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, ये सूरत बकरा है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अनफिकू मिन तय्यिबात। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह के रास्ते में साफ सुथरी पाक पाकीज़ा चीज़ अल्लाह के रास्ते में दो। और हमारे सदका खैरात वो कहाँ जा रहे हैं, कभी अपने गौर किया हमने? हम बाज़ारों में देखते हैं कि कोई भिखारी जब किसी फल वाले से कोई चीज़ मांगता है तो फल वाला उसे जो ख़राब फल होता है वो उठा के दे देता है। और सब्ज़ी वाले से अगर भिखारी ने कोई चीज़ मांगी है तो सब्ज़ी वाले ने वो सब्ज़ी जो नहीं ठीक, जो नहीं बिक रही, वो उसने उठा के दे दी है। तो क्या इस तरह का सदका खैरात अल्लाह को कबूल है? अल्लाह ताला फरमाते हैं कि पाक और साफ सुथरी चीज़ दो। और अगर वो चीज़ इस तरह की चीज़ दो दूसरे को, अगर वो तुम्हें खुद को लेनी पड़ जाए तो तुम ले लोगे। और लास्ट तुम क्या खुशी, तुम उसको ले लोगे अगर तुम्हें देनी, अगर वो तुम्हें खुद को लेनी पड़ जाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कभी भी इस तरह की चीज़ देने का कसद ना करो। वला तयम्ममुल खबीसा मिन्हु तुनफिकून। इस तरह की चीज़ कभी भी देने का कसद ना करो जो गंदी चीज़ हो, खबीस बुरी चीज़ हो। ये शैतान है जो तुम्हें फकीरी से धमकाता है और इस तरह के बुखल का हुक्म देता है, तुम्हें बुखल की तरफ तुम्हें माइल करता है कि वो चीज़ मुनाफे वाली है, वो तो अच्छे दामों में मिल जाएगी, अच्छे दाम उसके मिल जाएंगे, लेकिन ये नहीं बिकेगी, चलो ये अल्लाह के रास्ते में दे दो। तो अल्लाह को भी साफ सुथरी चीज़ ही पसंद है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वो चीज़ अल्लाह के रास्ते में दो जो बेहतरीन और मरगूब तबा चीज़ हो। रद्दी गली सड़ी चीज़, गिरी पड़ी बेकार फजूल चीज़ें, ख़राब चीज़ें, क्योंकि अल्लाह खुद भी तैयब है और तैयब चीज़ को ही कबूल करते हैं। तो जब हम किसी को देते हैं अल्लाह के रास्ते में, कहते हैं तुझे अल्लाह के लिए दी, तो जब अल्लाह के लिए दी तो फिर अल्लाह के लिए क्या दिया? गली सड़ी चीज़ दी। जी ना, आप देखेंगे लोगों के अंदर ना हर किसी के ज़मीर अपने अपने, हर किसी के अल्फाज अपने अपने, हर किसी का रवैया अपना अपना। बाज़ लोग वो होते हैं अगर उनको अच्छाई की दावत दी जाए तो बहुत ही अच्छे तरीके से कबूल कर लेते हैं, और अगर कबूल नहीं भी करनी होती तो वो ना ज़रा जिन लफ्ज़ों में जवाब देते हैं वो लफ्ज़ तकरीबन लचकदार होते हैं, नरम अल्फाज होते हैं। और कोई लोग सख्त अल्फाज में जवाब देते हैं जिनका अखलाक अच्छा नहीं होता। ये अखलाक भी एक ऐसी चीज़ है जो अल्लाह ताला ने इंसान को अता की है। एक दफ़ा अम्मा जी आयशा ने पूछा, अल्लाह के रसूल, जिस औरत के दो खामद होंगे तो वो हशर में, जन्नत में, या हशर के बाद यानी जन्नत में वो किस खामद के साथ रहेगी? क्योंकि एक ही खामद के साथ रहना है ना। तो नबी पाक ने फरमाया कि जिस खामद का इखलाक अच्छा होगा वो उसके साथ रहेगी। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जी मसनद अहमद में एक हदीस है,
فرمایا اللہ تعالیٰ نے جس طرح تمہاری روزیاں تمہیں تقسیم کی ہیں، تمہاری اخلاق بھی اسی طرح تمہیں بانٹ دیے ہیں۔ دنیا تو اللہ اپنے دوستوں کو بھی دیتا ہے، دشمنوں کو بھی دیتا ہے، لیکن دین صرف دوستوں کو ہی عطا فرماتا ہے، اور جسے دین مل جائے وہ اللہ کا محبوب ہے۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اللہ کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، کوئی بندہ مسلمان نہیں ہوتا جب تک اس کا دل اور اس کی زبان مسلمان نہ ہو جائے۔ کوئی بندہ مومن نہیں ہوتا جب تک اس کے پڑوسی اس کی اذاؤں سے بے خوف نہ ہو جائے، پڑوسی محفوظ ہو جائیں۔ ہمسایہ ایسا ہونا چاہیے کہ پڑوسی خوش ہو کہ میرا ہمسایہ بہت اچھا ہے، میری غیر موجودگی میں میری حفاظت کرے گا۔ لوگوں کے سوال پر آپ نے فرمایا اعزاز سے مراد دھوکہ بازی اور ظلم و ستم ہے۔ جو شخص حرام مال کی وجہ سے حرام مال حاصل کرے اس میں اللہ برکت نہیں دیتا، اس کے صدقہ و خیرات کو بھی قبول نہیں کرتا، اور وہ جو چھوڑ کر مر جاتا ہے وہ سب اس کے لیے آگ میں جانے کا توشہ اور سبب بنتا ہے۔ دنیا میں کماتا رہا، کمائی بھی حرام اور پھر چھوڑ کے بھی چلا گیا، وہ اس کے لیے جہنم کی آگ بن جائے گی۔ اللہ اکبر۔ حضرت برا بن عازب فرماتے ہیں کہ کھجوروں کے موسم میں نا انصار اپنی اپنی وسعت کے مطابق کھجوروں کے خوشے لا کر ستونوں کے درمیان ایک رسی لٹک رہی ہوتی تھی تو اس میں لٹکا دیتے تھے، جسے اصحاب صفہ اور مسکین مہاجر غریب لوگ بھوک کے وقت کھا لیتے۔ کسی نے جسے صدقہ کی رغبت کم ہوتی تھی وہ ذرا کو ہلکی چیز لا کر رکھ دیتا تھا، تو کسی ایسی آدمی نے کوئی اس طرح کی وہ کھجوروں کا گچھا لا کر رکھا، خوشا جسے بولتے ہیں، کہ وہ صاف ستھرا نہیں تھا، تو وہ ردی تھا۔ تو نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اگر تمہیں ایسی چیز ہدیہ میں دی جائے تو ہرگز نہ لوگے، لیکن یعنی اگر تم کو خود کو دی جائے تو پھر تم نہیں لوگے، تو اس طرح کی چیز دو یا اگر تم کو خود کو بھی لینی پڑی تو تم لے لو، اس کو قبول کر لو۔ تو صحابہ کرام فرماتے تھے کہ اس کے بعد اب ہر شخص بہتر سے بہتر چیز لے کے آتا تھا، یعنی ردی کوئی چیز اس طرح کی وہ چیز جو آنکھوں کو اچھی نہ لگے وہ نہیں لے کے آتے تھے۔ ہمارے اپنے حالات کیسے ہیں؟ ہم نے صرف لوگوں کو نہیں سمجھانا، اپنے آپ کو بھی سمجھانا ہے، اور ہمارا مقصد یہ نہیں کہ جو سارے ریڈیو والے جو ہیں وہ ہمارا درس سن رہے ہیں، لیکن کسی کے عزیز و اقارب، کسی کے جاننے والے کوئی دوست و احباب اس طرح کے ہوں گے کہ جن کا اس طرح کے پیشے کے ساتھ وابستہ ہوا وہ، تو ان کو سمجھا سکتے ہیں کہ اللہ کے راستے میں دینی ہے تو کون سی چیز دینی ہے، کس طریقے سے دینی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک فرماتے ہیں الشیطان یعدکم الفقر، شیطان جو ہے تمہیں غریبی سے ڈراتا ہے، ویامرکم بالفحشاء، اور تمہیں حکم دیتا ہے فحشی کا، برائی کا، واللہ یعدکم مغفرۃ منہ، اور اللہ تمہیں وعدہ دیتا ہے مغفرت کا، وفضلاً، اور بہت بڑے فضل کا، واللہ واسع علیم، اللہ بہت زیادہ وسعت رکھنے والا ہے، بہت زیادہ علم رکھنے والا ہے۔ دراصل میں ہمیں اللہ کے وعدوں پہ یقین نہیں ہوتا، تو ہم پھر شیطان کے وعدوں کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔ جب شیطان ہمیں کوئی چوکا لگاتا ہے برائی کرنے کا، حدیث پاک میں آتا ہے شیطان ایک چوکا مارتا ہے اور پھر ایک توفیق کی رہبری فرشتہ بھی کرتا ہے۔ شیطان تو شرارت پر آمادہ کرتا ہے حق کو جھٹلانے پر، اور فرشتہ نیکی پر اور حق کی تصدیق پر آمادہ کرتا ہے انسان کو۔ جس کے دل میں یہ خیال آ جائے کہ نیکی کرنی ہے میں نے، تو اللہ کا شکر ادا کرے اور جان لے کہ جو اللہ کی طرف سے ہے، نیکی کی توفیق بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے۔ اور جس کے دل میں جب وسوسہ پیدا ہو جائے، مثلا اللہ کے راستے میں دینے کے لیے جب ہاتھ بڑھایا تو دل کے اندر وسوسہ پیدا ہو گیا کہ جب میرا رزق تھوڑا ہو جائے گا، ایسے مجھے مال کی کمی آ سکتی ہے، اور میرا وہ بھی کام کرنے والا وہ بھی کرنے والا، اس کے بعد پھر دے لیں گے، تو سمجھ لو کہ
शैतान के वसवसे में आ चुका है, उसको फौरन औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़नी चाहिए। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी।